Durud Sharif padhein. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. بس حضرت اللہ تعالیٰ نے جو ہے اللہ کا کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں مسلمان بنایا اور مسلمان بنانے کے بعد اللہ نے صحیح عقیدہ بنایا ورنہ کئی مسلمان ایسے بھی ہیں جو ہے تو مسلمان لیکن کچھ ایسی گناہ ہو رہا ہے جس کے وجہ سب اعمال جو ہے ضائع ہوا جا رہا ہے اس کا اور کچھ ایسے گناہ کو جو ہے شیطان اسے نیکی کر کے دکھاتا ہے اور وہ نیکی سمجھ کے کرتا ہے تو اللہ کا کرم ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں مسلمان بنایا اور اللہ تعالیٰ نے مسلمان بنانے کے بعد صحیح سمجھ عطا کی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا شان ہے کیا ان کی ذات ہے حضرت شیش علیہ السلام کے اولادوں میں سے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے حضرت شیش علیہ السلام کے اولادوں میں سے ہے ان جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آل سے ہے ان کے سر پہ ایک پیشانی پہ عجیب سے نور ہوتا ہے آواز آ رہی میری سب کو ان کے پیشانی پہ عجیب سے ایک نور ہوتا ہے آدم علیہ السلام نے جب شیش علیہ السلام کو دیکھا کہ بیٹا تیرے جو ہے تیرے نسل میں سے ایک بہت بڑا افضلیت ہے افضل شخص آنے والا ہے تو بولا کہ ابو باپ سے بھی زیادہ بیٹا افضل یہ کیسے ہو سکتا ہے وہ کیس کون ہے جو اتنا افضل ہے تو انہوں نے کہا کہ وہ کون ہے اس کو چھوڑ دو جو آنے والا ہے اس کو چھوڑو اس کی امتی کے بارے میں تمہیں بتاؤ تم حیران ہو جاؤ گے تو کہا کہ وہ امتی میں نے ایک گناہ کیا اللہ تعالیٰ نے میرے لباس اتار دیا وہ گناہ کرتے جائیں گے اللہ تعالیٰ ان کے لباس نہیں اتاریں گے میں نے ایک گناہ کیا اللہ نے مجھے بی بی سے اللہ کے ایک فرمان نہیں مانا گناہ سے مراد اللہ کے ایک حکم نہیں مانا تو جو ہے اللہ تعالیٰ نے مجھے بیوی سے جدا کر دیا وہ دن رات اللہ کے حکم توڑیں گے اللہ تعالیٰ ان کو بیوی سے جدا نہیں کریں گے تو یہ وہ امتی ہیں اور اس امت کا جو ہے سردار وہ کیسے ہوں گے اس امت کے سردار کیسے ہوں گے کیا ان کی شان ہوگی اللہ تعالیٰ نے بالکل ہر جگہ سے چھانٹ کے جو ہے ہر قوم سے ہر نسل سے چھانٹ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا بنو ہاشم قوم جو ہے نا اللہ کے نبی اللہ نے بنایا اور سب سے افضل جتنے بھی پیچھے سے لے کے آگے تک تھے ان کے قوم میں سب کی پیشانی چمک رہی تھی سب کی پیشانی چمکتی تھی اتنا افضل ترین شخص اتنا افضل نبی افضل نبی کی بیٹی افضل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ الزہرا کے کمرے میں گئے گھر میں گئے دستک دی کہا کہ بیٹا اندر آنے کی اجازت مانگی تو بولا کہ ابو آپ کے جو چادر ہے وہ مجھے دے دیں وہ اندر پھینک دیں
تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چادر اندر پھینکی, تو پھر جو انہوں نے جو ہے نا بولا آپ اندر آ جائیں, تو اس چادر سے پورے جسم کو انہوں نے لپیٹ لیا. بولے بیٹا کیا ماجرا ہے, کیا بات ہے؟ بولا ابو جسم چھپانے کے لیے اتنا کپڑا نہیں تھا, چار دن کے فاقے میں تھی, نماز پڑھ رہی تھی, نماز پڑھتے پڑھتے گر گئیں, پھر نماز پڑھ رہی تھیں, پھر کھڑی میں پھر گر گئیں, بہت برا حال اور بیمار بھی تھیں. اللہ کے نبی نے بولا بیٹا کیا بات ہے؟ بولا ابو چار دن سے کھانا نہیں کھایا, چار دن سے کھانا نہیں کھایا. اللہ کے نبی نے کہا بیٹا ذرا مصلی اٹھانا, ذرا مصلی اٹھانا. انہوں نے مصلی اٹھایا تو پوری زمین سونے سے چاندی سے ہیرے سے بھری ہوئی تھی. بولا بیٹا جو چاہیے لے لے اس میں سے, جو بنانا ہے بنا لے, لیکن الدنیا قلیل, دنیا بہت چھوٹا ہے. اللہ کے نبی انہوں نے فرمایا کہ اگر اس چیزوں کی وجہ سے میرے آخرت خراب ہوتے مجھے نہیں چاہیے. انہوں نے مصلی پھر ڈھانپ دیا. ایک صحابی نے آواز دی کہ اہل بیت کو کہ آپ کچھ, میں بھوکا ہوں, مسافر ہوں, کچھ کھانے کا تو بتاؤ, کچھ کھانے کا تو دو. تو انہوں نے بتایا میرے بیٹے چار دن سے حسین بھوکا ہے, امام حسن حسین چار دن سے بھوکے ہیں. وہ نبی, یہ نبی کی بیٹی. حضرت بی بی فاطمہ بھوک کا عالم ہے, طبیعت خراب ہے, گھر میں کھانے کا کچھ نہیں ہے. ایک ہاتھ سے امام حسین کو جھولا جھلا رہی تھی اور ایک ہاتھ سے مزدوری کر رہی تھی, آٹا نہیں ہوتا پیسنے کا, اور زبان سے قرآن پڑھ رہی تھی. جب ایسا نانا ہو, ایسا باپ ہو, تو اولاد کیسی ہوگی؟ جس کو تربیت ایسی ملی ہو وہ اولاد کیسی ہوگی؟ کہتے ہیں نا شہید کربلا, شہید کربلا پر فاطمہ کے پھول بکھرے ہیں. تو جو ہے ماں ایسی, نانا ایسا, دنیا کے بچوں نے جو ہے, ہمارے آپ کے بچوں نے کھلونے سے کھیلا ہے, پلاسٹک کے کھلونے سے, اور امام حسین نے جو ہے نبی کے زلفوں سے کھیلا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے ہاتھ سے انہیں کھجور, گٹی دیتے نا ان کو کھجور کھلایا. حضرت بی بی فاطمہ کہتی ہیں چھ چھ مہینے تک امام حسین کے منہ مبارک سے مشک کی خوشبو آتی تھی. کتنا پیارا, کتنی افضلیت. ہمارے اور آپ کے بچوں نے گھوڑوں میں بیٹھے ہوں گے, گھوڑے میں کھیل رہے ہوں گے, پلاسٹک کا گھوڑا, لکڑی کا گھوڑا, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو کندھے میں بیٹھ کے کھلاتے تھے. کیا بات ہے, اللہ اکبر کبیرہ. کیا دور تھے, کیسے لوگ تھے. ایک دفعہ امام حسن جو ہے مسجد نبوی میں پیدل آ رہے تھے, چھوٹے تھے, لڑکھڑاتے ہوئے آ رہے تھے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ چھوڑ کر ان کو گود میں اٹھا لیا. کتنی محبت تھی نبی کو, کتنی محبت تھی نبی کو. اور اللہ کے نبی نے فرمایا یہ دو گروہ میں صلح کرے گا. اللہ نے نبی نے خطبہ دیا. ایک دفعہ امام حسین جو ہے, ایک دفعہ امام حسین جو ہے حرم میں تھے, مسجد نبوی میں تھے, مدرسے کے طالب علم کے کچھ کھجور آئی ہوئی تھی, صدقے کی کھجور تھی, صدقے کی کھجور تھی. تو انہوں نے جو ہے, بچے تھے امام حسین, انہوں نے
کھا لیا۔ فوراً حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے منہ سے حلق سے انگلی ڈال کے کھجور نکال دیا۔ بچہ تھا، کھا لیا تو کیا فرق پڑتا ہے، بچے کو کھا لیا آئندہ نہیں کھانا، معصوم تھے نا، بولا کھا لیا تو کوئی بات نہیں، لیکن نہیں، حلق سے انگلی ڈال کے نکال دیا کھجور اور کہا بیٹا ہم سید ہیں، ہم پہ زکوٰۃ واجب نہیں ہے، سید پہ تو صدقے کا مال واجب نہیں، اب تو جھٹکے کا مال بھی چل جاتا ہے، چلتا ہے نہیں چلتا ہے۔ حضرت زین العابدین بیٹھے ہوئے تھے ایک دن، وہ رو رہے تھے۔ دیکھو سید کی میں واقعہ بتاتا ہوں، سید کے کیا کام ہیں۔ زین العابدین رو رہے تھے، بولا آپ کیوں رو رہے ہیں، آپ تو جنتی ہیں، آپ کیوں رو رہے ہیں۔ بولا چلو تم کہتے ہو میں جنتی ہوں، تو چلو میں تو میزبان ہوں، یہ امتی مہمان ہے، میں تو میزبان ہوں، کھانا کھلانے والا ہوں، دعوت دینے والا ہوں، یہ امتی مہمان ہے، اور یہ بغیر کلمے کے چلے جائے، مجھ پہ یعنی کہ ذمہ داری ہے ان کو کلمہ پڑھانا، ان کو دین پہ لے کر آنا، ان کو سمجھانا، اگر یہ بغیر کلمے چلے جائیں میں کیا جواب دوں گا۔ اسی لیے امام حسین مکے سے نکلے تھے کوفے کی طرف، صرف یہی سوچ کے خاطر کہ اللہ کا دین کی نافرمانی ہو رہی ہو، نانا کا دین خراب ہو رہا ہو، میں کیسے رک جاؤں۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ میزبان ہیں، سید کا کام نہیں ہے دوسروں کا مال کھانا، سید بھوکوں کو کھانا کھلاتا ہے، جس کے جسم میں کپڑا نہیں اس کو کپڑا پہناتا ہے، لوگوں کی مدد کرتا ہے۔ نبی کال نبی نے کیا کیا زندگی بھر، کافر آ کے سوال کیا، یہودی اس کی مدد کی، کی نہیں کی بھائی، تو یہ سید کا کام ہے۔ بہرحال تو امام حسین کو نبی صلی اللہ نبی اکرم، یہ ہمیں پتہ چلے کہ اللہ کے نبی حسین سے کتنا پیار کرتے تھے اور کیا ان کی محبت تھی، کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے حلق سے کھجور نکال دیا کہ اس کو آگے بہت بڑی قربانی دینی ہے، اس کو بہت بڑی قربانی دینی ہے اور حق کے لیے اس کو کھڑا ہونا ہے۔ ابھی دوسرے کا مال غیر کا مال چلا گیا تو حق کی بات کیسے کرے گا کھڑا ہو کے، بات سمجھ میں آ رہی ہے۔ اس لیے انہوں نے حلق سے نکال دیا، بیٹا ہم پہ جائز نہیں ہے صدقے کا مال، زکوٰۃ کا مال سید پہ جائز نہیں ہے۔ اور سید پہ بات چلیے، ابھی سید تو تھوڑی سی بات ایسی ہو گئی نا، تو تھوڑی سی میں یہ بھی بتا دوں سید کی افضلیت بھی کیا ہے، یہ بھی معلوم ہونا چاہیے نا۔ ایک دفعہ ایک گورنر تھا، اس کے پاس ایک عورت آئی، مجبور تھی، پریشان تھی، اس نے کہا میں سید ہوں، اس نے کہا میں سید ہوں، میری مدد کرو۔ اب گورنر بھی بیچارہ نیک تھا، برا نہیں تھا، وہ سمجھا ادھر تو ہر کوئی اپنے کو سید بولتا ہے، پتہ نہیں صحیح ہے کہ نہیں ہے، تو اس نے صحیح جواب نہیں دیا۔ وہ جو ہے کسی یہودی کے گھر چلی گئی، اس سے بتایا میں سید ہوں اور جو ہے پریشان ہوں، اس نے جو فوراً اس کو بلایا، کھلایا پلایا، بہت خیال کیا۔ رات ہوئی، جو گورنر تھا اس نے خواب دیکھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے ہیں اور سب جنت میں جا رہے ہیں، وہ بھی اس طرف کھڑا ہوا ہے، اور اللہ کے نبی نے ان سے منہ پھیر لی۔
بولے یا رسول اللہ آپ ناراض ہیں؟ بولے میری بیٹی تیرے دروازے پہ آئی تھی، میری بیٹی تیرے دروازے پہ آئی تھی، تو نے اس کی مدد نہیں کی؟ وہ گھبرا گیا، اٹھ کے بھاگا، یہودی کا دروازہ کھٹکھٹایا، بولے یہ مہمان میرے ہیں، تمہارے نہیں ہیں، یہ واپس کرو. کیا بولا؟ کہ یہ مہمان میرے ہیں، تمہارے نہیں ہیں. بولا خواب میں نے بھی دیکھا ہے، خواب میں نے بھی دیکھا ہے، تجھ سے ناراض تھے، مجھ سے خوش تھے، اب یہ میرے مہمان ہیں، تیرے نہیں ہیں. میں نے کلمہ پڑھ لیا، ہمارے پورا گھر مسلمان بن گیا. اتنی افضلیت ہے سید کی، اتنی افضلیت ہے. میں نے اللہ معاف کرے بچپن میں دیکھا تھا، نعوذ باللہ، میں نے چھوٹا تھا، میں زیادہ کچھ بول نہیں سکتا تھا، کیونکہ ہماری اللہ کا شکر ہے جو بچپنا اور جوانی، ابھی تو بوڑھے ہو گئے، بچپنا اور جوانی مسجد میں گزری الحمدللہ. تو میں نے دیکھا سیدی ویڈیو سینٹر، پہلے کیسٹ آتے تھے، وی سی آر کی بڑی بڑی کیسٹ آتی تھی، ٹھیک ہے نا، بڑی بڑی وی سی آر کیسٹ آتی تھی. تو میں نے اس کو دیکھا سیدی ویڈیو سینٹر، میں نے بولا یہ کیا کر رہے ہو یار، تم تو سید ہو اور اتنا افضل نام، تم اس پہ کیسے ڈال سکتے ویڈیو سینٹر؟ تو بہرحال، تو اتنی افضلیت ہے. جب موضوع نکلی تو بات میں نے تھوڑا یہ بھی بات کریں، تو امام حسین کے منہ سے کھجور نکال دیا، کیونکہ اس کو آگے جا کے حق کی بات کرنی تھی، کفر کے سامنے ٹکرانا تھا، دوسرے کا مال کیسے اندر آ جائے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم امام حسین کو اتنا پیار کرتے تھے، اتنا پیار کرتے تھے، اتنا ان کو چومتے تھے، اتنا چومتے تھے کہ مفسرین نے لکھا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مشابیہ ہونا شروع ہو گیا تھا، اتنی محبت تھی. بعض صحابہ کہتے تھے کہ جب ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کرنے کا دل چاہتا تھا اور ان کی کمی محسوس ہوتی تھی، دل چاہتا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھے، تو ہم امام حسین کو دیکھ لیتے تھے. اتنی محبت کرنے والے، اتنا پیار کرنے والے. بہرحال، تو بات یہاں سے چلی کہ امام حسین مکے میں تھے، بیت اللہ میں تھے، اللہ کی عبادت میں مشغول تھے، تو وہاں سے کوفے والوں نے جو ہے خط لکھنا شروع کر دیا کہ بھائی یہ تو بڑا ظالم ہے، شراب پیتا ہے یزید، ایسا ہے ویسا ہے، ہمیں تنگ کرتا ہے، ہم اس کے سرپرستی میں نہیں رہ سکتے، اور ایسا ہے ویسا، آپ جو یہاں پر آئے ہم آپ کے ہاتھ میں بیعت کریں گے. تو جو ہے امام حسین نے کہا کہ ٹھیک ہے، لیکن لوگوں نے روکا، بولا حضرت یہ کوفے والے جو نا، کوفی لا یوفی، کوفے والوں کا بھروسہ نہیں ہے، وہ منافق ہے، آپ کو جو ہے دھوکے میں بلا رہے ہیں، آپ مت جائیں. تو بہت ساری روایتیں ہیں، مولانا ابوالکلام آزاد کی جو روایتیں ہیں، جو کتابوں نے لکھی، میں آپ کو بتاتا چلوں، ایسے تو بہت ساری روایتیں ہیں. تو انہوں نے مسلم بن عقیل کو بھیجا اپنا قاصد بنا کر کہ تم جاؤ، کیا حالات ہیں، کیا معاملات ہیں، وہاں جا کے دیکھو، واقعی وہ لوگ چاہ رہے ہیں تو پھر ٹھیک ہے انشاءاللہ. تو بہرحال مسلم بن عقیل گئے وہاں پہ، لوگوں نے کسی نے گلے لگایا، کسی نے ہاتھ چوما، کسی نے یہ کہ پیچھے آ گئے، پیچھے کھانا، ادھر دعوت ادھر دعوت، اور سب نے بولا حضرت ہم آپ کے ساتھ ہے، یہ ہے وہ ہے. تو مسلم بن عقیل نے دیکھا بھائی یہ تو بہت معاملہ ہی چینج ہے، ماشاءاللہ تو تیار ہے، ہزاروں کے لوگ، کافی ہزار لوگ تھے، لاکھوں لوگ. انہوں نے لکھ دیا، خط بھیج دیا کہ بھائی یہاں سب معاملات بہتر ہیں اور یہاں کے لوگ چاہتے ہیں بیعت کرنا، تو آپ تشریف لیں. جب یہ خط چلا گیا تو اب کچھ لوگ کہتے ہیں نا کہ یزید اچھا ہے یا برا ہے، ٹھیک ہے نا، یزید صحیح ہے کہ نہیں ہے، ہم بھی کہتے ہیں چلو، اس میں علماء کرام کہتے ہیں خاموش اختیار کرو کہ یزید کے بارے میں کہ بولنا کہ صحیح ہے کہ غلط ہے، مسلمان ہے کہ، اللہ ہم سے پوچھے گا بھی نہیں کہ بھائی تم بتاؤ یزید جنت میں جائے گا جہنم میں جائے گا. لیکن یزید اگر صحیح تھا تو اس نے ابن زیاد کو گورنر کیوں لگایا؟ ظالم بدترین انسان تھا ابن زیاد،
اس کو گورنر لگایا دیا اس نے اسی مقصد سے کہ ظلم میں پیچھے نہ ہٹے. ابن زیاد کو بولا کہ جو تجھ سے بن سکے کر، مجھے رزلٹ چاہیے. اب اللہ عالم، اللہ کی ذات بہتر جانتی ہے. بہرحال مسلم عقیل گئے، اتنے میں ابن زیاد بھی گورنر بن گیا تو لوگوں کو ڈرانے لگا، دھمکانے لگا کہ بھائی تم کو مار دیں گے، تمہارے بچوں کو مار دیں گے. یا تو لوگ گھبرا گئے، منافق تو تھے، منافق کے اندر ویسے گردہ نہیں ہوتا، وہ گھبرا گئے. انہوں نے جو ہے جب فجر کی نماز پڑھی تو مفسرین لکھتے ہیں 70,000 لوگ تھے، ظہر میں 20,000 کم ہو گئے، عصر میں 20,000، 10,000، عشاء کے نماز میں اکیلے تھے مسلم بن عقیل. سب نے غداری کی، سب نے غداری کی. بہرحال پھر ابن زیاد نے اپنے لشکر بھیجا، مسلم بن عقیل کو وہیں شہید کر دیا. تو امام حسین تو نکل چکے تھے، امام حسین وہاں سے نکل چکے تھے کربلا کے لیے، کوفے کے لیے. بہرحال امام حسین جب وہاں پہنچے تو حر بن یزید جو تھا، حر بن یزید، اس نے امام حسین کو گھیر لیا. اور امام حسین کے پاس زیادہ تلوار بھی نہیں تھی، عورتیں تھیں، بچے تھے معصوم، ٹھیک ہے نا، عورتیں تھیں، معصوم بچے تھے، اور مفسرین لکھتے ہیں 40 کچھ ساتھی تھے، زیادہ بھی ساتھی نہیں تھے، 40 ساتھی تھے. بہرحال انہوں نے جو ہے چاروں طرف سے گھیر لیا. تو انہوں نے بولا کہ حضرت آپ کو آگے کی اجازت نہیں ہے، اور جو ہے یہ معاملہ خراب ہے یہاں پر. تو بہرحال ابھی بات چیت چل رہی تھی تو ظہر کے نماز کا وقت، آپ بولتے ہیں امام حسین پانی، پانی تو جو لے کر لیتے گھر سے کوئی نکلتا تو پانی کی بوتل لے کے جاتے نہیں جاتے ہیں، اسکوٹر کے اندر ڈال دیتے ہیں، سامنے لگا دیتے ہیں کہ پانی کی بوتل، پانی پئیں گے راستے میں. حالانکہ کراچی میں تو ہر جگہ پانی یہ سب چیزیں، لیکن ہم اپنا تیاری کر کے جاتے گرمیوں میں، وہ شدید گرمی اور عرب کی گرمی، کیسی گرمیوں کی شدید گرمی. تو امام حسین کے پاس پانی تھا، ایسا نہیں کہ پانی نہیں تھا. یہ میں مسئلہ بتا دوں آپ کو، آپ حیران ہو جائیں گے یہ بات سن کے، یہ کسی آپ نے سنا نہیں ہوگا کہیں پر، امام حسین کے پاس پانی تھا. جب ظہر کا وقت آیا امام حسین نے کہا کہ نماز کا ٹائم ہے، تو یزید لشکر نے کہا ہمارے پاس تو پانی نہیں ہے، ہم وضو کیسے کریں؟ بولا تم نماز پڑھو گے؟ بولا ہم نماز پڑھیں گے. کس کے اکیلے پڑھو گے؟ ہمارے پیچھے پڑھو گے. بولا آپ کے پیچھے پڑھیں گے، آپ کے پیچھے پڑھیں گے. پتہ تو تھا کون ہے وہ. تو انہوں نے سب پانی دے دی، جو اپنے پینے کا پانی تھا امام حسین کا، وہ ان کو وضو کرنے کے لیے دے دیا. اس طرح پانی ختم ہوا. بہرحال انہوں نے نماز پڑھی تو 4,000 کا لشکر لے کر آ گیا، 4,000 کا لشکر لے کر آ گئے اور امام حسین کو گھیر لیا اور بولا ابھی جو ہے نا آپ بیعت کا اعلان کرو یا پھر جو ہے جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ. بولا ہم تو جنگ کرنے نہیں آئے، نہ ہم جنگ کرنے کی نیت سے آئے، نہ ہم جنگ کرنے آئے، ہمیں تو بلایا گیا یہاں کے لوگوں نے، اگر آپ نہیں مانتے تو ہم واپس چلے جاتے. بولا نہیں. پھر امام حسین نے 3 شرط رکھی، بولا 3 میرے ایک پیشکش ہے، تم اس کو مان لو یا تو میں جہاں سے آئے وہاں واپس چلا جاتا ہوں، ٹھیک ہے، یا تو پھر مجھے کہیں سرحد میں جانے دو، میں وہاں جا کے جہاد کروں گا اور جہاد کر کے شہید ہو جاؤں گا، ٹھیک ہے، یا تو پھر مجھے وقت کا حاکم یزید سے ملاقات کراؤں، بیٹھ کے بات کرتے ہیں، اس سے پہلے کچھ نہیں ہوگا، کچھ نہیں ہوگا، آپ جو ہیں یہیں بیعت کا اعلان کریں. تو انہوں نے بولا ٹھیک ہے، میں ایک دن کا ٹائم دو، ہم اللہ کی عبادت کرنا چاہتے ہیں. بھائی ایک دن کا ٹائم یہ نہیں مانگا کہ میں ہتھیار جمع کر لوں، بھائی لڑنا تو برابر سے لڑو نا یار، 4,000 کا لشکر آیا اور 40 لوگ، انصاف ہے یہ. انہوں نے کہا، یہ نہیں کہا کہ مجھے موقع دو کہ میں اپنے لوگوں کو بلاؤں پھر برابر کا مقابلہ کرتے ہیں، ہتھیار جمع کروں، تیاری کروں، انہوں نے یہ نہیں کہا. انہوں نے کہا کہ ہمیں عبادت کے لیے، قرآن پڑھنے کے لیے ایک رات دے دو،
اور خیموں میں جا کے بولا کہ صبر کرو، برے وقت میں نماز کو اختیار کرو، ان اللہ صبری و صلاۃ، اللہ تعالیٰ صبر کرنے والے کے ہمیشہ ساتھ ہے۔ اور انہوں نے پوری رات قرآن پڑھا، اللہ کو پکارا، دعائیں پڑھی، صبح اٹھ کے لشکر سامنے کھڑے ہو گئے امام حسین نے، اور ایک خطبہ دیا۔ میں کہتا ہوں وہ خطبہ اگر زمین کو دیتے زمین ریزہ ریزہ ہو جاتا، پہاڑ کو دیتے پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتا، لیکن ان ظالموں کو دل میں کوئی اثر نہیں ہوا۔ امام حسین نے جا کے کہا کہ تم جو ہے، تمہارا میں نے کیا بگاڑا ہے، میں نے تمہارا کوئی نقصان نہیں کیا، اور یاد رکھو اس پورے روئے زمین میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری وارث میں ہوں، اور کوئی وارث نہیں ہے۔ تمہیں پتہ ہے میرا حسب نسب کیا ہے، میں کون ہوں، میں نے زندگی میں زنا نہیں کی، میں نے زندگی میں جھوٹ نہیں بولا، میں نے زندگی میں کسی کا حق نہیں کھایا، میں نے زندگی میں نماز نہیں چھوڑی، تم اسے کیوں لڑنا چاہتے ہو؟ لیکن درندگی دماغ میں بسی ہوئی تھی، خباثت دماغ میں بسا ہوا تھا، حکومت کے لالچ ہوس دماغ میں ان کا کام نہیں کر رہا تھا۔ انہوں نے بولا کوئی بات ہم سننے کے لیے تیار نہیں ہیں، یا تو یہاں بیعت کرو یا تو پھر جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ۔ پھر امام حسین نے کہا کمزور میں بھی نہیں ہوں، میں شیر خدا کا بیٹا ہوں، کمزور بزدل میں بھی نہیں ہوں، ٹھیک ہے تیاری کرو جنگ کے لیے۔ تو وہیں پہ جنگ شروع ہو گیا، برا حال، ایک ایک ساتھی جا کے شہید ہونے لگے۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے، ان کے چچا زاد بیٹے تھے، بھائی تھے امام حسین کے، علی اصغر تھا، معصوم بچہ، چھوٹا سا بچہ علی اصغر تھا، شیرخوار بچہ، پانی نہیں، دریائے فرحات جا رہا تھا، اس دریائے فرحات سے درند پانی پیے، گھوڑے پانی پیے، دنیا کے ہر شے پانی پی سکتا ہے، لیکن امام حسین کی گھر والوں کو پانی پینے کی اجازت نہیں تھی۔ حضرت عباس رضی اللہ عنہ، روایت میں ایسے آتا ہے کہ گھوڑے میں گئے پانی لینے کے لیے، تو ان کافروں نے جو ہے ان کو تیر مارا، زخمی کر دیا، اور پھر آگے بڑھ کے لڑنے لگے، انہوں نے پھر ان کو تلوار مارا، ان کا ایک ہاتھ کٹ گیا، تو مشکیزہ دوسرے ہاتھ میں لے لیا، پھر دوسرے ہاتھ کاٹ دیا، انہوں نے دانتوں میں لے لیا، پھر ان کو انہوں نے شہید کر دیا تیروں سے۔ ایسے وقت انہوں نے گزارا۔ پھر امام حسین ایک ایک کر کے شہید ہوتے گئے، ایک ایک کرتے شہید ہوتے گئے، لیکن پورے اس منظر میں امام حسین روئے نہیں، وہ صبر کرنے والے تھے، گریہ اظہاری نہیں کی، کفر کے سامنے گھٹنے نہیں ٹیکے۔ امام حسین جب قریب گئے لشکر کے پاس، بولا کوئی ہے کہ آل رسول کے مدد کرنے والا، کوئی ہے اس حال میں ہمارے پریشانی کو دیکھنے والا؟ حر بن یزید پریشان ہو گیا، بہت زیادہ پریشان ہو گیا، تو ان کو بولا کہ ان کے ساتھیوں نے، حر میں نے بڑے بڑے مارکے میں تجھے دیکھا ہے، کبھی پریشان نہیں ہوتا، نیڈر انسان ہے، تو کیوں پریشان ہو رہا ہے؟ تو بولا ایک طرف جنت ہے، ایک طرف جہنم ہے، ایک طرف جہنم مجھے بلا رہی ہے، ایک طرف جنت مجھے بلا رہی ہے، ہو سکے تو جنت کی طرف بھاگنا چاہیے۔ انہوں نے گھوڑے کو لگا مارا ایڑ، امام حسین کے پاس جا کے معافی مانگی، اور پھر ان کے سامنے لڑنا شروع کر دیا۔ بولا تو پاگل ہو گیا ہے، تو ہمارے خلاف لڑ رہا ہے؟ بہرحال حر بن یزید کو بھی انہوں نے شہید کر دیا۔ اس طریقے سے جو ہے آخرے میں امام حسین اور زین العابدین بیمار تھے، چھوٹے تھے، امام حسین جہاد کرنے کے لیے آئے۔ جب امام حسین کی، ابھی تو بہت ساری روایتیں ہیں، امام حسین کی تلوار چلا تو پھر ان کو پتہ چلا کہ کون میدان میں آیا ہے، کون میدان میں آیا ہے، اور اتنے ذلیل لوگ تھے، اتنی خباثت ان کے اندر بھر گئی تھی، جو سب سے پہلے تیر جو چلایا، سب سے پہلے تیر چلا، اس نے گواہی دی کہ تم گواہ رہنا، سب سے پہلے میں نے تیر چلایا۔ امام حسین کے
جنگ لڑنے سے پہلے جب امام حسین لڑنے کے لئے اس سے پہلے امام حسین نے علی اصغر چھوٹا سا بچہ تھا ان کو لے کر آئے علی اصغر کو لے کر آئے انہوں نے بولا مجھ سے تمہاری دشمنی ہے مجھ سے تمہاری لڑائی ہے مجھ سے تمہاری ناراضگی ہے جو بھی ہے اس معصوم بچے نے کیا کیا ہے تھوڑا سا اس معصوم اللہ اکبر کبیرہ تھوڑا سا اس معصوم بچے کے منہ میں پانی کے قطرے ڈال دو سمر نام کا ایک بدبخت شخص تھا ان کے یزیدی فوجی میں سے سمر نے ایک تیر مارا اور علی اصغر کے سینے میں جا کے پیوست ہو گیا وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم امام حسین نے ان کے خون کو اپنے ہاتھ میں لے کے ہوا میں اڑا دیا اور اللہ کو بولا یا اللہ تو دیکھ رہا ہے امام حسین کو آواز آئی کہ تیرے درجے بلند ہو رہے ہیں یہ کس کے لیے اس امت کے لیے کفر کے سامنے جھکنا نہیں ہے اس کے لیے انہیں امام حسین جھوٹ سے کام لے لیتے تکیے سے کام لے لیتے کیا مسئلہ تھا کوئی مسئلہ نہیں تھا لیکن وہ جھکے نہیں باطل کے سامنے کبھی نہیں جھکے امام حسین جہاد پر آئے تو مفسرین لکھتے ہیں مولانا آزاد لکھتے ہیں کہ ان کے جسم پہ 72 بھالے کے نشان تھے تیر کے نشان تھے خنجر کے نشان تھے خون میں نہا رہے تھے خون میں نہا رہے تھے اور امام حسین تھوڑے پانی کے پاس جا کے پانی پینے کے لیے گئے تو ایک بکبک نے تیر مارا لبوں سے چیرتے ہوئے تیر چلا گیا لبوں سے تیر چیرتی ہوئی چلی گئی امام حسین کی جس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیار کرتے تھے جن ہونٹوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم چومتے تھے جس گردن کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم چومتے تھے اس حالت میں امام حسین نے نماز پڑھی اس حالت میں امام حسین نے نماز پڑھی اور یہ کبھی امام حسین نے چیخے نہیں آواز نہیں دی جب یہ لوگ خیمے کی طرف بھاگنے لگے تھے امام حسین نے خبردار یہ نبی کے آل کی عورتیں خیمے کی طرف مت جانا اللہ اکبر کبیرہ امام حسین کو شہید کرنا ان کے لیے کافی نہیں تھا امام حسین کی گردن کو الگ کر دیا نعوذ باللہ امام حسین کے جسم مبارک کو گھوڑے سے دوڑایا امام حسین کی جسم مبارک کو گھوڑے سے دوڑایا کئی کئی میل دوڑایا اس دوران جنگ چل رہا تھا تو ایک عورت ضعیف عورت تھی وہ شور کے آواز سنا اس نے شور کے آواز سنا تو وہ عورت نے بولا اپنے بیٹے کو کہ بیٹا تو ذرا جا کے تو دیکھ کہ وہاں کیا ماجرا ہے کیا لڑائیاں ہو رہی کس چیز کی آواز ہے تو اس کا بیٹا گیا روتے روتے آیا کہ اماں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آل کو قتل کیا جا رہا ہے حضرت فاطمہ کے پھول کو بکھارا جا رہا ہے تو بولا بیٹا تجھے میں نے حلال کا دودھ پلایا حرام کا کمائی نہیں کھلائی تو بتانے کے لیے آ گیا تجھے شرم نہیں آئی تو بتانے کے لیے آ گیا بولا امی بتانے کے لیے اس لیے میں آیا ہوں کہ تو بریا ہے پریشان ہو جائے گی تجھے میں بتانے کے لیے اس لیے میں آیا ہوں کہ میں جا رہا ہوں جنگ لڑنے کے لیے واپس نہ آؤں تو پریشان نہیں ہونا تو گھر چلے جانا تو وہ جنگ لڑنے کے لیے گیا پیچھے پیچھے وہ اس کی ماں بھی گئی وہ جنگ لڑتے لڑتے اس کی ماں نے جھولی پھیلا کے دعا کی اللہ سے یا اللہ تو میرے بیٹے کی قربانی کو قبول کر لینا اتنے میں وہ بیٹے کا گردن کاٹ دیا انہوں نے گردن کاٹ کے اس عورت نے جب جھولی پھیلائی ہوئی تھی اس کے جھولی پہ پھینک دیا اب ماں کا کیا کام تھا کہ اس گردن کو پیار کرتی بولے بیٹا تو اللہ کے راہ میں شہید ہو گیا اس کو پیار کرتی بوسہ دیتی اور وہ درندوں نے بولنا شروع کیا یہ لے تیرے بیٹے کا سر چوم لے اس کو اس نے سر کو اٹھا کے پھینک دیا اس کی ماں نے بولا کہ جو ہم اللہ کے راہ میں دے دیتے ہیں اس کو واپس نہیں لیتے ہیں کیسے لوگ تھے وہ کیسے عظیم لوگ تھے یہ قربانیاں دی انہوں نے
اور ہمارا حال کیا ہے، کس طرف ہم بھاگ رہے ہیں، کس دور پہ چل رہے ہیں، ایک تماشا بن گیا محرم، نعوذ باللہ من ذالک، مذاق بن گئے، ڈنڈیا لے کر بچے تلوار سے کھیل رہے، تیروں سے کھیل رہے، کیا ہے یار، کتنی بڑی قربانی دی انہوں نے اور ہم اس قربانی کا کیا کر رہے ہیں؟ ان کو ان کے قربانی سبق حاصل کرنے کے باوجود ہم نے ڈھول بنا دے، بچے ڈھول کھیل رہے ہیں، لوگ پتہ نہیں کیا کر رہے ہیں، تلوار بازی کر رہے ہیں، منہ سے آگ نکال رہے ہیں، یہ امام حسین نے اسی لیے قربانی دی، یہ کیا کر رہے ہو تم، کس دنیا کے لوگ ہو، یہ قربانیاں دی امام حسین نے، اپنے اولاد قربان کر دیے، یہ قربانیاں دی اور ہم کیا کر رہے ہیں، کیوں پتہ نہیں ہوش آ رہا ہے ہمیں، کب ہوش آئے گا، کون سی دنیا کے مخلوق ہیں ہم، ہمیں یہ سمجھ میں نہیں آتا، ہر چیز میں ان کو تفریح چاہیے، اتنی بڑی عظیم قربانی، اپنے اولادوں کو، معصوم بچے کو شہید کر دیا، ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہا، اللہ اکبر کبیرہ۔ اس کے بعد بھی انہیں سکون نہیں ملا، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسم مبارک کو گھوڑوں سے دوڑایا، ان کے سر کو نیزے میں نعوذ باللہ لے کے ایک تفریح گاہ بنا دیا، اور جلوس کی شکل میں نعوذ باللہ ان کے جلوس کی شکل میں نکالا، تو راستے میں ایک مسجد آئی، مسجد کے باہر ایک سرکاری ملہ تھا، سرکاری ملے ہوتے نا حضرت، ان کو کچھ سمجھ میں نہیں آتا، سرکاری ملہ تھا، اس نے بولا ہاں مزہ آ گیا تم کو حکومت سے ٹکرانے کا، بڑے حق کی باتیں کرتے تھے، پتہ چل گیا حق کا راستہ کون سا ہے، امام زین العابدین تو امام حسین کے بیٹے تھے نا، مرد کے بیٹے تھے، انہوں نے بولا ایک بات بتا مولوی صاحب، اذان کا ٹائم ہو گیا ہے، بولا نہیں اذان کا ٹائم نہیں ہے، ابھی ہونے والا ہے، ابھی اذان دوں گا، بولا اذان میں جو محمد کا نام آئے گا وہ تیرا نانا تھا یا میرا نانا تھا؟ اب سوچ حق حق پر کون ہے، کچھ ایسی باتیں ہیں، بی بی زینب، بی بی سکینہ تھی، چھوٹی تھی، ان کے بارے میں اللہ معاف کرے، ایک بدبخت شخص تھا، ایسی عجیب باتیں ہم تو بولنے بھی دل نہیں چاہتا، تو بی بی زینب نے بولا خدا کا خوف کھاؤ، یہ نبی کی آل ہے، تم کیا بات کر رہے ہو، اللہ نے ان کی حفاظت فرمائی۔ بہرحال جب امام حسین کا سر مبارک جو ہے ایک تھالی میں پیش کیا گیا نعوذ باللہ، ابن زیاد جو ہے ایک ان کے منہ مبارک پہ دانتوں پہ چھڑی مار رہا تھا، تو ایک صحابی کھڑے ہو گئے، سعد بن عیاض کو صحابی تھے، وہ کھڑے ہو گئے، اس سے بولا کمبخت تو یہ کیا کر رہا ہے، میں نے کئی سو دفعہ دیکھا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہونٹوں کو چومتے ہوئے، بولا باہر نکل جا، تو بوڑھا ہے ورنہ میں تجھے مار دیتا، قتل کر دیتا، بولا تجھے مجھے بڑھاپے کے لحاظ آیا، تجھے وہ نبی کے آل کا لحاظ نہیں آیا۔ ابن زیاد نے اعلان کیا کہ اللہ کا شکر ہے ہم جنگ جیت گئے، اللہ کا شکر ہے ہم جنگ جیت گئے، ایک نابینا ضعیف کھڑا ہوا، بولا تو جنگ جیتا نہیں تو جنگ ہار گیا، یہ جنت میں چلے گئے تو نے جہنم اپنے لیے، تو جیتا کون؟ بہرحال بہت بڑے واقعات ہیں اس میں، مختصر سے میں نے ان کو بتایا واقعہ، بہت ظلم و ستم انہوں نے اٹھایا ہے اس امت کے خاطر، اس امت کے خاطر انہوں نے، یہ نانا کی امت کے خاطر انہوں نے تکلیفیں اٹھائی اور جو برداشت کیے، اس کے بعد بھی بڑے کئی واقعات ہیں جو انہوں نے واقعات اٹھایا ہے، کہتے ہیں کہ بی بی زینب کے پاس جب پانی آ جاتا تھا تو ان کے آنکھ سے آنسو آ جاتے تھے، کربلا کا منظر یاد آ جاتا تھا ان کو۔ ایک شخص تھا،
اس نے جو ہے قافلے کو مدینہ تک پہنچایا. مدینہ تک پہنچانے کے بعد جو ہے بی بی زینب نے بولا دیکھو میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے, یہ سونے کے کنگن ہیں, یہ تم لے لو بس, اور میں فی الحال تو کچھ نہیں لے سکتی, ہم مسافر ہیں, سب کچھ ہمارا ختم ہو گیا, کچھ بھی نہیں رہا, تو ابھی تو کچھ بھی نہیں ہے میرے پاس. تو اس نے کہا مجھے یہی نہیں چاہیے, مجھے یہی نہیں چاہیے, بس مجھے آپ سے ایک درخواست ہے, جب قیامت کے دن میزان کا وقت ہوگا تو بس آپ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ کہ میری بخشش کروا دینا, مجھے یہ چاہیے اور کچھ نہیں چاہیے. مدینے میں پہنچے تو قرآن مچ گیا, سب کچھ ختم ہو گیا. اس طرح انہوں نے قربانی دی تھی امام حسین نے اور ان کے گھر والوں نے. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھ عطا فرما دے کہ یہ قربانی تھی اور نماز کی حالت میں انہوں نے جان دی, نماز پڑھ رہے تھے انہوں نے جان دی, 72 زخم جسم میں اٹھا کے نماز پڑھ رہے تھے. ہمیں تو بخار آ جاتا ہے یار ہم نماز چھوڑ دیتے. امام حسین کا پتہ تھا یہ دنیا مال مل جائے تو بھی دھوکہ ہے, مال ہو تو بھی دھوکہ, مال نہ ہو تو بھی دھوکہ, اپنے بھی دھوکہ, عزت بھی دھوکہ, شہرت بھی دھوکہ, غربت بھی دھوکہ, یہ سب دنیا میں سب چیزیں رہ جانی ہیں, حقیقت اللہ کی ذات ہے اور اللہ ہے. بھائی اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھ ادا فرمائیں اور جو ہے ان دنوں کی صحیح طریقے سے جو ہے نا احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. بھائی خدا کے واسطے آپ نفل پر کے بخشو ان کو, ان کے واقعات کو سمجھو, اپنی زندگی میں اس چیز کو لے آؤ کس طریقے سے انہوں نے قربانی دی, اس امت کے لیے قربانی دی, اور جو ہے ہم ان کے لیے روزے رکھیں, نماز پڑھیں, عیسیٰ علیہ ثواب کریں, اتنا تو کر سکتے ہیں ہم, ٹھیک ہے نا, نہ کہ اللہ معاف کریں ہم اور خرافات میں پڑ جائیں, ٹھیک ہے نا. سب حضرات تشریف سب حضرات کوشش کریے گا انشاءاللہ, باقی ذکر کا عمل شروع کریں گے اللہ نے چاہا تو. اب جو ہے ذکر جو ہے نا ضرب جو لگانا ہے ہر حضرات نے, جب ذکر کریں تو سوچیں دائیں کوئی نہیں ہے, بائیں کوئی نہیں ہے, آگے کوئی پیچھے نہیں ہے, اللہ کی ذات ہے اور ہم ہیں اور کوئی بھی نہیں ہے, بس اللہ کو راضی کرنا ہے, ٹھیک ہے. جزاکم اللہ خیرہ.